قال تعالى: إنما نوحى الصابر وقدرهم بغير حساب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن امرأ شمك أو عيّاك بما يعلم فيك فلا تعيّره بما تعلم فيه، فإنما وبال ذلك عليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ثابت بن سليم رضی اللہ عنہ کی روایت چل رہی تھی کہ انہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا: یا رسول اللہ، مجھے کچھ نصیحت کی دی. اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سب سے پہلے نصیحت کی تھی وہ یہ تھی، اللہ کے نبی نے فرمایا: لا تسبن احدا، کسی کو برا بلا مت کہنا. جابر فرماتے ہیں: تمہا سبق کے بعد محرم ولا عبدہ ولا بعیرن ولا شاتن، میں نے اس کے بعد نہ کسی آزاد کو، نہ کسی غلام کو، نہ کسی اونٹ کو، نہ کسی بکری کو، یعنی نہ کسی انسان کو، نہ کسی جانور کو کبھی برا بھلا نہیں کہا. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری نصیحت فرمائی: لا تحقرن شیئا من المعروف، کسی نیکی کو حقیر مت سمجھنا، کوئی بھی نیک کام اس کو ہلکا مت سمجھو. ہو سکتا ہے یہی نیکی کل قیامت کے دن مغفرت کا اور نجات کا ذریعہ بن جائے. تیسری نصیحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی: وَإِن تَكَلَّمَ أَخَاكَ وَأَنْتَ مُنْبَسِطٌ إِلَيْهِ وَجْهُ إِنَّ ذَلِكَ مِنَ الْمَعْرُوفِ. جب تم اپنے کسی بھائی سے بات کرو تو خندہ پیشانی کے ساتھ مسکراتے ہوئے بات کرو، اس لیے کہ یہ بھی نیکی ہے. کسی سے ہنس کر بات کرنا، مسکراتے ہوئے بات کرنا، خندہ پیشانی سے بات کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ آدمی کو جو ہے راہ راست پر لے جانے والی ہے، اور راہ راست یہ جنت کا راستہ ہے. اس سنت کا اپنانے والا سیدھا جنت پہ چلا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چوتھی نصیحت فرمائی: ارفع ازار الى نصف الساق، اپنے ازار کو جو ہے آدھی پنڈلی تک لے جاؤ. فإن أبيت الى الكعبين، اگر یہ نہ کر سکو تو نصف جو ہے اگر یہ نہ کر سکو تو فإن أبيت الى نصف الكعبين، آدھی پنڈلی تک لے جاؤ. اللہ کے نبی نے فرمایا: ارفع ازار الى نصف الساق، آدھی پنڈلی تک لے جاؤ، اگر یہ نہ ہو سکے تو جو ہے اپنے جو ہے ٹخنوں تک لے جاؤ. تو اللہ کے نبی نے فرمایا: وَإِيَّاكَ وَإِسْبَارَ الْإِزَارَ، اپنے ازار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے سے بچاتے رہنا. وَإِنَّهَا مِنَ الْمَخِيلَةِ، اس لیے تکبر کی علامت ہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمَخِيلَةَ، اور اللہ رب العزت متکبر کو یا تکبر کو پسند نہیں فرماتے. پانچویں نصیحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمائی جو میں نے ابھی حدیث پڑھی: وَإِنِ امْرَأٌ شَمَّكَ أَوْ عَيَّرَكَ بِمَا يَعْلَمْ فِيكَ فَلَا تُعَيِّرْهُ بِمَا تَعْلَمْ فِيهِ فَإِنَّمَا وَبَالُ ذَلِكَ عَلَيْهِ. اگر کوئی بھائی، کوئی انسان تمہارے کسی عیب پر تمہیں مطلع کرے، یعنی تمہیں عار دلاوے، تمہیں تانا دے، آج کل مشغلہ بن گیا ہے، کسی کوئی کمی دیکھ لی اس کو اچھالنا شروع کر دیا. قرآن مقدس میں ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ، پسے پش باتیں کرنے والا، غیبت کرنے والا، تانے دینے والا، اس کے لیے قرآن کے اس کے لیے ہلاکتی ہے. بلکہ معاشرہ اتنا بگڑا ہے، ماں باپ اولاد کو تانے دیتی ہے. حالانکہ ماں باپ کا فرض یہ تھا تانا نہ دیتی، اس کی تربیت کرتی. تربیت والی بات ہوتی تانا نہ ہوتا. اور عام متن دیکھا جاتا ہے جو آدمی چاہے ممبر پر بیٹھ کر تانے دیتا ہوں، اس میں کبھی کسی کی اصلاح نہیں ہوئی، اس سے فتنے ہی رونما ہوئے ہیں. ماں باپ اگر کسی بچے کو بطور تانے کے اپنی اولاد کو کوئی چیز کہہ رہے ہیں اور یوں سمجھے کہ اس کی وجہ سے میری اولاد اس چیز کو چھوڑ دے گی، بہت مشکل ہے.
اس سے تو سامنے والے کی عزت نفس پر حملہ ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے وہ سامنے تمہیں ویسا ہی جواب دے دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھو, صحابہ میں کوئی صحابی میں کوئی چیز کی کمی ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اصلاح فرمایا کرتے تھے, تانے نہیں دیا کرتے تھے. بلکہ کوئی صحابی اللہ کے نبی کے سامنے کسی اور صحابی کی کوئی ایسی بری چیز کو اگر بیان کرنا اگر چاہتا, لیکن صحابہ جو معصوم نہیں ہے ان سے بھی خطا ہو سکتی ہے, تو اللہ کے نبی فرماتے میرے صحابہ کے بارے میں مجھے کچھ مت کہو ورنہ میں بدگمان ہو جاؤں. مجھے بدگمانی ہے میرے صحابہ کے بارے میں اندر پیدا مت کرو. آج اگر کوئی آدمی اللہ کی راہ میں نکل گیا, چار مہینے لگا کر آ گیا, چلا لگا کر آ گیا, تین دن لگا کر آ گیا, اور کسی چیز کی وجہ سے اس کی عادت میں کوئی جو ہے سدھار نظر نہیں آ رہا, اور آدمی اپنے منہ سے کہتا ہے دیکھو یہ چار مہینے لگانے والے, دیکھو یہ دین کا کام کرنے والے, دیکھو یہ علماء, دیکھو یہ مدرسے میں پڑھانے والے, اس سے کچھ نہیں ہوتا, اس سے فتنے رونما ہوتے ہیں, آپس میں حسد بڑھتا ہے, آپس میں کینہ بڑھتا ہے, آپس میں بغض اور عداوت پیدا ہوتی ہے, اور جہاں پر بغض اور عداوت پیدا ہو جاتی ہے وہاں پر خون بڑھ جاتی ہے, اور جب خون بڑھ جاتی ہے لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا, آپس میں جھگڑ نہ مت ورنہ تمہاری ہوائیں اکھیڑ دی جائے گی, دشمن تم پر قابو کر لے گا. آج باطل جمع ہو گیا اور حق والے ایک دوسرے پر تانا دینے میں شروع ہو گئے, جس سے حق کے اہل حق کے اندر آپس میں جو ہے فرقے اور جماعتیں اور جمعیتیں بن گئی. بلکہ بعض مرتبہ دین کا کام کرنا نہیں ہوتا اور کرنے والوں کو کرنے دینا نہیں ہوتا, تو اس کو اس کے عالم ہونے پر کوئی گناہ ہوا, کوئی غلطی ہوئی, تجھے تانا دے رہا ہے, اس نے چار مہینے لگائے تو اسے تانا دے رہا ہے. اللہ کا فضل ہے اس کے لیے کہ یہ بیماری ہوتے ہوئے بھی اللہ نے اس کو اپنے راستے میں قبول کیا ہے, اس بیماری کے ہوتے ہوئے اللہ نے جو ہے اس کو صفت علم کے لیے قبول کیا ہے. مجھ میں ایسی کون سی بیماری ہے کہ اللہ مجھے اسلام کی توفیق نہیں دے رہا ہے, آدمی یہ محسوس نہیں کرتا, بس ایک صفت بن گئی ہے کہ لوگوں کو تکلیف پہنچاؤ, جس طرح سانپ اور بچھو کا کام ہوتا ہے کہ کسی کو ڈسنے سے اپنا فائدہ ہو یا نہ ہو سامنے والے کو ڈسنے سے جو تکلیف ہونی چاہیے. اچھا خاصا طبقہ, اور پھر اس کو برا بھی نہیں سمجھا جاتا. بعض لوگ کے سامنے کوئی آدمی کہے کہ بھائی چھوڑو اس کو, تھا کسی کی عبت کی کر دو, حق بات کرتا ہوں, غلط تھوڑی کہتا ہوں. ارے حق بات ہو تب بھی غیبت ہے, کسی کی پیٹھ کے پیچھے کوئی ایسی بات کرنا, غیبت کہتے ہیں کس کو, کسی کی پیٹھ کے پیچھے ایسی بات کرنا کہ اگر اس کے سامنے کرو تو اس کو تکلیف ہو, چاہے وہ حق ہو یا غلط ہو. اگر حق ہے تو غلط ہے, ارے یہ حق ہے تو یہ غیبت ہے, اگر جھوٹ ہے تو یہ تو بہتان ہے. تو جو حق بات کہہ رہا ہے حق ہے اس سے انکار نہیں, لیکن غیبت ہے, اگر جھوٹ ہے حق بات نہیں ہے تو یہ تو بہتان ہے, یہ غیبت سے بھی زیادہ بہتر ہے. یعنی قرآن یہ کہہ رہا ہے وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, آپس میں دوسرے کی غیبت مت کرو, اور یہ یوں کہہ رہا ہے کہ میں حق بات کر رہا ہوں, جو میں کام کر رہا ہوں یہ تو حلال ہے, قرآن اس کو حرام کہہ رہا ہے. وہ قرآن کی بات کو اشارے سے صاف تو نہیں کر رہا, لیکن اپنی صلاحیت کا استعمال کر کے اشارتاً قرآن کی بات کی تردید کر رہا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. دین کا کام چاہے کسی بھی شکل میں ہو, اللہ کا راستہ ایک نہیں ہے, اللہ کا راستہ ایک نہیں ہے, اللہ تک پہنچنے کے بہت سارے راستے ہیں. ماں باپ کی خدمت یہ بھی فی سبیل اللہ ہے, غریبوں کو کھانا کھلانا یہ بھی فی سبیل اللہ ہے, اللہ کی راہ میں نکل کر علم کو سیکھنا یہ بھی فی سبیل اللہ ہے, اللہ کی راہ میں نکل کر جو ہے دعوت و تبلیغ کی محنت کرنا یہ بھی فی سبیل اللہ ہے. میں اپنی طرف سے نہیں کہتا, قرآن کہتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہم میں کوشش کرتا ہے ہم اس پر ہمارے راستوں کو کھولتے ہیں, یعنی ایک راستہ نہیں ہے, ہم تک پہنچنے کے بہت سارے راستے ہیں. اب یوں سمجھے جو میں کر رہا ہوں وہی صحیح باقی سب غلط, تیرا یہ سوچنا اور تیرا یہ کہنا ہی غلط ہے.
اللہ تک پہنچنے کے بہت سارے راستے ہیں, اور یہ کوئی تو اور میں طے نہیں کرے گا, یہ تو اللہ رب العزت نے قرآن کے ذریعے صرف نبی کے واسطے سے طے کر دیا ہے. اللہ کے نبی جہاں بیعت وقت کا نبی ہے تو وہاں پر باپ ہوتے ہوئے اپنے اولاد اپنی اولادوں کی تربیت, اپنی اولادوں کا دان نفقہ, جہاں اللہ کے نبی بیعت وقت کا نبی ہے تو وہاں پر اللہ کے نبی بیعت وقت صحابہ کے لیے شیخ ہے, جہاں اللہ کے نبی بیعت وقت کا نبی ہے تو اللہ کے نبی جو ہے لشکر کے اندر کمانڈر بھی ہے. یہ ساری چیز نبی کی صفت میں پائی جاتی تھی, اور نبی کے اوصاف کو حاصل کرنا ہی اتباع رسول ہے. جسے بعض آدمی یوں کہتا ہے غریبوں کی مدد کری جاتی, جسے بعض تنظیمیں مدد کرتی ہے, یہ جملہ منہ سے سنا گیا ہے کہ یہ تو بنیوں کا کام ہے. نعوذ باللہ, یہ بنیوں کا کام نہیں ہے, یہ نبیوں کا کام تھا, ہم نے چھوڑ دیا, بنیوں نے لے لیا, ہم نے چھوڑ دیا, بنیوں نے لے لیا. اللہ کے راہ میں نکل کر دین کی بہت کے آدمی جو ہے ادھر ادھر کی ٹھوکرے کھاتا ہے, اور پھر اعتراض اس پر یہ ہوتا ہے کہاں سے لائے مسلمانوں میں تبلیغ کرنا. یہ سیرت سے ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں میں ایمان کی دعوت دی ہے, اپنوں میں اعمال کی دعوت دی, اور یہاں اعمال کی دعوت دی جا رہی ہے تاکہ اس اعمال پر مضبوط ہوتے ہوتے ایمان مضبوط ہو جائے. صحابہ اکرام کی زندگی کو اٹھا کر دیکھو, سیرت کو اٹھا کر دیکھو, صرف غیروں میں تبلیغ نہیں ہوئی. انصار جس وقت ہجرت سے پہلے ایمان لے آئے اس گھاٹی کے اندر, اس وقت اللہ کے نبی سے یہ کہا, یا رسول اللہ ہمیں آدمی دو جو ہمیں قرآن کی تعلیم دے دے. تو حضرت مصعب بن عمیر کو بھیجا گیا, یہ غیروں کی تبلیغ کے لیے نہیں گئے تھے, یہ مسلمانوں کو دین سکھانے کے لیے گئے تھے. جیسے آج محلے محلے گھوم کر دین کو سکھایا جا رہا ہے, دین کی سمجھ کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے, علماء کی صحبت میں بیٹھنے کی ضرورت ہے تاکہ انسان ہمیں پتا چلے کہ اسلام کیا ہے. ہم نے اسلام کو محدود کر دیا, نماز پڑھنے کو, صرف روزہ رکھنے کو اسلام سمجھ لیا ہے, ان چیزوں کو اسلام سمجھا ہی نہیں ہے. خیر, تمہیں حدیث بیان کر رہا تھا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا, وَإِنِ امْرَأٌ شَمَّكَ أَوْ عَيَّرَكَ بِمَا يَعْلَمْ فِيكَ, اگر کوئی آدمی تجھے کوئی جو ہے گالی دے رہے, اَوْ عَيَّرَكَ, یا تجھے کوئی آر دلا رہے, تجھے تانا دے رہے اس چیز کی وجہ سے جو تجھ میں موجود ہے, اگر وہ جان رہا ہے اس میں یہ فالٹ ہے, اس میں یہ کمی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, فلا تعیره, تو اس کو تانا مت دینا, بما تعلم فی, اس چیز کا جو اس میں کوئی عیب جانتا ہے تو اس کے عیب کو مت اچھالنا, ورنہ آدمی بد اخلاقی سے پیش آتا ہے, تم بھی اس سے بد اخلاقی سے پیش آؤ تو دونوں میں فرق کیا ہے, یہ بھی بد اخلاق, تو بھی بد اخلاق, دونوں میں فرق کیا ہے, دونوں میں سے انسانیت کو انسانیت کس میں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, وَإِنِ امْرَأٌ شَمَّكَ أَوْ عَيَّرَكَ, کوئی آدمی تجھے گالی دے رہے, اس سے پتا چلا بعض انسانوں میں یہ صفت ہوتی ہے کہ دین کا کام کرنے پر بھی ان پر تہمتیں لگاؤ, اللہ کی راہ میں نکل کر اپنے جذبات کی قربانی دینا, اپنے گھر بار کو چھوڑنا, اتنی بڑی قربانی دینے کے باوجود ان پر پگڑیاں اچھالو, ان پر کیچڑ اچھالو, اپنے مال کی قربانی دے کر مسجدوں کی خدمت کرنا, قول اللہ قول رسول کی خدمت کرنا, قرآن و حدیث کو پڑھانا, یہ تو ہوگا, لیکن اس کے بدلے میں اس کو کیا کرنا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, فلا تعیره, تو اس کو آر مت دلانا, بما تعلم فی, جو عیب تو اس میں جانتا ہے تو چھوڑ دینا اس کو, انما وبال ذلك علی, اس لیے کہ اس کا وبال اس پر ہے, اس کا وبال اس پر ہے. میرے بھائیو, یہ کوئی کم چیز نہیں ہے. بعض مرتبہ آدمی حدیث پڑھاتے پڑھاتے, قرآن پڑھاتے پڑھاتے, قرآن کے الفاظ کو پڑھاتے پڑھاتے, اللہ کی راہ میں اپنے وقت کو گزارتے گزارتے, راتوں کو تہجد پڑھتے پڑھتے, بعض مرتبہ لگتا ہے سیدھا سادہ, لیکن خدا کے نزدیک اس مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ وہ حدیث پھر آ جاتی ہے کہ من آذانی ولی فقد آذنته بالحق, جو کسی میرے ولی کو تکلیف پہنچاتا ہے اللہ فرماتے میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں. گویا یہ اس دین کا کام کرنے والے کو تکلیف پہنچا کر, اس عالم دین کو برا بھلا کہہ کر, یہ دین کی مبارک بحث میں اپنی ایڑیوں کو رگڑنے والے کو برا بھلا کہہ کر, یہ گویا اللہ سے دشمنی کر رہا ہے, اور جس سے اللہ کی دشمنی ہو گئی خسرت دنیا والآخرہ,
دنیا میں بھی خسارے میں ہے اور آخرت میں بھی خسارے میں ہے. اس لیے ابو بکر صدیق جو ہے اپنی زبان کو بارہ پکڑ کے کہا کرتے تھے, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ سے کہا, اے معاذ ای الاعمال افضل, کون سا عمل جو سب سے افضل ہے؟ تو انہوں نے کہا وقت پر نماز پڑھا, کہ نہیں اس سے بھی افضل اللہ کے نام جہاد کرنا, نہیں اس سے بھی افضل. یہ کہتے ہوئے اخیر میں کہا اس کی حفاظت کرنا, اس کی حفاظت کرنا, اس لیے کہ زبان بہت سو کو نتھنوں کے بل جہنم میں کشف کر لے جائے گی. یہی زبان میں وہ کمال ہے کہ 80 سال تک شرک کرتے کرتے اس زبان سے ایک مرتبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ پڑھ لیتا ہے, 80 سال کا شرک معاف ہو جاتا ہے, جنت کا مستحق ہو جاتا ہے. اور اسی زبان میں وہ کمال ہے کہ پوری زندگی تہجد میں سر رگڑتے رگڑتے لوگوں کی خدمت کرتے کرتے کبھی کسی اللہ والے کو کوئی ایسا جملہ کہہ دیا, کسی مومن کو تکلیف پہنچا دی, ہو سکتا ہے یہ تکلیف پہنچانا تیرے سارے اعمال کو جو ہے سلب کروا دے. تو یہ حدیث, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحت فرمائی ہے اس میں جو یہ آخری نصیحت, وَإِنِ امْرَأٌ شَمَّكَ أَوْ عَيَّرَكَ بِمَا يَعْلَمْ فِيكَ, اگر کوئی آدمی تجھے برا بھلا کہے, گالی دے وے, تجھے آر دلاوے, تیرے اندر فوج نکالے, فلا تُعَيِّرْهُ, تو تو اس میں عیب مت نکالنا. یہ مومن کی شان ہے سامنے والے کی اچھائی کو بیان کرنا. ہاں جہاں پر پتا ہے کہ اس کی اچھائی کو اگر بیان نہیں کیا گیا تو لوگوں کے ایمان کا مسئلہ ہے, لوگوں کے اعمال کا مسئلہ ہے, تو صرف امت کو متنبع کرنا مقصود ہو, اس کی عزت کو اچھالنا مقصود نہ ہو, اس پر کیچڑ ڈالنا مقصود نہ ہو, امت کے اعمال اور ایمان کی حفاظت مقصود ہو. لہٰذا میرے بھائیوں, اس لیے بہت بڑی چیز ہے کہ ہم جو ہے اپنی زبانوں کی حفاظت کریں, اپنی زبانوں کی حفاظت کریں, اپنی اولادوں کے سامنے بھی تربیت والی بات ہو, تانے والی بات نہ ہو. اپنی بیوی سے کوئی غلطی ہو, نیت یہ ہو کہ میں تربیت کے لیے کہہ رہا ہوں, تانے نہ ہو. اس لیے کہ جہاں تانا ہوتا ہے, جہاں فوٹ نکالنا مقصود ہوتا ہے, وہاں پر نفرتیں پیدا ہوتی ہیں, اور جہاں نفرتیں پیدا ہوتی ہیں وہاں پر عداوتیں, دشمنیاں, حسد, کینہ, بغض پیدا ہو جاتا ہے, اور جہاں پر یہ چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں وہاں جھگڑے شروع ہوتے ہیں, اور جھگڑے شروع ہوتے ہیں وہاں سے آپ وہ میرے بھائیوں, پھر وہ آدمی, وہ قوم جس میں جھگڑے پیدا ہو جاوے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتی ہے. لہٰذا اپنی زبان کی حفاظت کی ضرورت ہے. ان 5 نصیحتیں جو اللہ کے نبی نے فرمائی ہے کہ کسی کو برا بھلا مت کہنا, دوسری نصیحت فرمائی کہ کسی نیکی کو حقیر مت سمجھنا, تیسری نصیحت فرمائی کہ اپنے بھائی سے بات کرو تو خندہ پیشانی کے ساتھ بات کرنا, چوتھی نصیحت فرمائی کہ اپنی ازار کو ٹکنوں سے اوپر رکھنا, اور 5 نصیحت یہ فرمائی کہ کسی کو آر مت دلانا, کسی کو تانے مت دینا. میرے بھائی یہ بہت بڑی چیز ہے, اگر زندگی میں آدمی اپنائے گا تو اللہ رب اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت کی عزت و سامان اعمال کرے گا. اللہ ہم سب کو کہنے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے.